उत्तर प्रदेश के शहर लखनऊ की एक बड़ी मशहूर कहावत है, जब भी कोई शख्स बाहर से लखनऊ में जाता है तो वहाँ ये बात सुनने को नज़र आती है कि मुस्कुराइए आप लखनऊ में। आप सोच रहे होंगे मैं इस वक्त लखनऊ में हूँ, मुझे लखनऊ की कहावत याद आ गई है। जी नहीं, मैं लखनऊ में नहीं हूँ, मैं जम्मू कश्मीर की सरमाई दारुल हुकूमत जम्मू में हूँ। इन दिनों जो जम्मू कश्मीर में जिस तरीके के हालात हैं, उससे मुझे वो कहावत याद आ गई कि मुस्कुराइए आप लखनऊ में। 6 साल के तवील अरसा के बाद जम्मू कश्मीर में बिलाखिर चुनी हुई सरकार अमल में लाई गई। नेशनल कॉन्फ्रेंस को इस बार जम्मू कश्मीर की अवाम ने भारी मैंडेट दिया और नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार भी जम्मू कश्मीर में बनी। उमर अब्दुल्ला दूसरी बार जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला बने। मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाका में काबीना के वज़रा की तादाद कम होती है, तो उमर अब्दुल्ला की काबीना में 5 वज़रा हैं। जम्मू कश्मीर में गरमाई दारुल हुकूमत श्रीनगर में हुकूमत को तश्कील दी गई और उसके बाद असम्बली का अजलास भी श्रीनगर में चला। मौसम सरमा की आमद शुरू होते ही सरमाई दारुल हुकूमत जम्मू में सरकार आ गई। उमर अब्दुल्ला ने अपने वज़रा के हमरा सरमाई दारुल हुकूमत जम्मू में कामकाज संभाला। जब से उमर अब्दुल्ला की हुकूमत तश्कील दी गई है, तो उमर अब्दुल्ला ने 1 माह के अंदर अंदर 2 बार नई दिल्ली का रुख किया है। हुकूमत का तश्कील देने के फ़ौरन बाद उमर अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला हैं, दिल्ली का रुख किया। ऑनरेबल वज़ीर आज़म से मुलाकात की, वज़ीर दाखिला से मुलाकात हुई, वज़ीर दिफा से मुलाकात हुई, सड़क व ट्रांसपोर्ट के वज़ीर नितिन गडकरी से मुलाकात हुई। उमर अब्दुल्ला वापस आए, जम्मू कश्मीर की आवाम के साथ साथ जम्मू कश्मीर के वज़रा को और आम लोगों को यकीन दहानी दी गई कि बड़े खुशगवार माहौल में दिल्ली में मुलाकातें हुई हैं। वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, वज़ीर दिफा से मुलाकात हुई, वज़ीर दाखिला से मुलाकात हुई और तवक्कात है कि बहुत जल्द जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा वापस मिल जाएगा। साल 2019 के बाद मुल्क की पार्लियामेंट ने एक फ़ैसला लिया, जम्मू कश्मीर से स्पेशल स्टेटस को ख़त्म किया गया। जम्मू कश्मीर की रियासत के दर्जे को घटाकर मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाका में तब्दील किया गया और जम्मू कश्मीर को 2 यूनियन टेरिटरीज़ में तब्दील कर दिया। लद्दाख को एक अलग से यूनियन टेरिटरी बना दिया गया और जम्मू व कश्मीर को एक अलग यूनियन टेरिटरी बना दी गई। उससे आप बखूबी वाकिफ़ हैं। हम बात कर रहे थे चुनी हुई सरकार की। जो ही उमर अब्दुल्ला दिल्ली से वापस आए जम्मू, तो उमर अब्दुल्ला की जानिब से बयान दिया गया। उमर अब्दुल्ला की जानिब से जम्मू कश्मीर की आवाम को यकीन दहानी दी गई कि हमें पूरी तवक्कात है कि नई दिल्ली की जानिब से जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा वापस कर दिया जाएगा और आने वाले वक्त में जम्मू कश्मीर एक मुकम्मल रियासत होगी। उसके बाद उमर अब्दुल्ला सरमाई दारुल हुकूमत जम्मू में पहुँचे और जम्मू पहुँचने के फ़ौरन बाद उमर अब्दुल्ला दोबारा से दिल्ली चले गए। इस बार उमर अब्दुल्ला की मुलाकात दिल्ली में वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला या वज़ीर दिफा से नहीं हुई, बल्कि इस बार उमर अब्दुल्ला की मुलाकात दिल्ली में सदर हिंद, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से हुई, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से हुई और फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया से हुई। यानी मुलाकातों का सिलसिला उमर अब्दुल्ला का जारी है। 1 महीना हो चुका है जम्मू कश्मीर में चुनी हुई सरकार तश्कील दी हुई। सरकार अपना कामकाज कर रही है, लेकिन सियासी गलियारों के साथ साथ आम आवाम में चर्चा हो रही है, आम आवाम में क्या आराइयाँ हो रही हैं कि सरकार के पास इतनी पावर नहीं। मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाका में जो चुनी हुई सरकार होती है, उसके पास इतनी ताकत नहीं होती है कि वो अपनी मर्ज़ी से कोई काम कर सके। सारी ताकत जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास होगी। अब जम्मू कश्मीर के हवाले से अभी तक जो बिजनेस रूल है वो सामने नहीं आया है। जो ही बिजनेस रूल सामने आएगा तो उसके बाद सारा खाका क्लियर हो जाएगा कि सरकार के दायरे अख्तियार में कौन से महकमा जात हैं, सरकार किन महकमा जात में सरकार के पास कौन सी ताकत है जहां सरकार अपनी मर्ज़ी से कोई फ़ैसला ले सकती है, और लेफ्टिनेंट के दायरे अख्तियार में कौन से हकाम जो हैं वो आते हैं। पिछले 6 साल से जम्मू कश्मीर में चुनी हुई सरकार नहीं थी। जम्मू कश्मीर का सारा निज़ाम जो है वो ब्यूरोक्रेसी के हाथ में था।
افسران اپنی مرضی سے کام کر رہے تھے. اب چنی ہوئی سرکار ہے، اب عوام کے چنے ہوئے نمائندگان ہیں، جتنے بھی ہانریبل ایم ایل ایز ہیں وہ اپنے اپنے حلقہ میں ہیں، اور عوام جو ہے آئے روز سینکڑوں کی تعداد میں اپنے اپنے حلقہ کے جو نمائندے ہیں ان سے مل رہی ہیں، کیونکہ عوام کو کافی توقعات ہیں اپنے نمائندوں سے. جتنے بھی ہانریبل ایم ایل ایز ہیں وہ عوام کی مشکلات سن رہے ہیں اور ان کو یقین دانی کرا رہے ہیں کہ آپ کی مشکلات کا ازالہ ہوگا. اگر جموں کشمیر کو کچھ اور وقت تک ریاست کا درجہ نہیں ملتا تو کیا جو چنی ہوئی سرکار عوام سے وعدے کر رہی ہے کہ آپ کی مشکلات کا ازالہ ہوگا، کیا وہ ہو پائے گا؟ جہاں نوجوانوں کی بات کریں تو نوجوانوں کو سرکار سے کافی توقعات ہیں. عارضی ملازمین ہوں، ڈیلی ویجر ہوں، اڈاک ہوں، کنٹریکچول ہوں، کنسالیڈیٹڈ ہوں، جب سے چنی ہوئی سرکار کا قیام عمل میں لایا ہے، پاپولر گورنمنٹ جموں کشمیر میں آئی ہے، تو ان کو ایک روشنی کی کرن نظر آئی ہے. وہ سوچ رہے ہیں کہ اس بار کافی عرصہ کے بعد نیشنل کانفرنس کی حکومت جموں کشمیر میں آئی ہے، عمر عبداللہ وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں جموں کشمیر کے. اب ہمارے حق میں ایک اچھا فیصلہ لے گی سرکار، اب ہمیں بھی مستقبل میں زیادہ مشکلات کا سامنا نہیں کرنا. پچھلے کئی سالوں سے جموں کشمیر میں بے روزگاری کافی عروج پر تھی. ہائیلی کوالیفائڈ لوگ، ایم اے، بی ایڈ، پی ایچ ڈی لوگ جو ہیں وہ بے روزگاری کا شکار ہیں. ڈگری ہولڈر نوجوان بے روزگاری کا شکار ہیں. ان نوجوانوں کو بھی سرکار کے آنے سے ایک امید کی کرن نظر آئی ہے. ان کو یہ لگتا ہے کہ سرکار ایک پالیسی لے کر آئے گی اور ہمیں بھی سرکاری روزگار ملے گا، ہمیں بھی نوکری ملے گی. ان کو بھی کافی توقعات ہیں. عام عوام جو ہے اس کو کافی توقعات ہیں، کیونکہ جموں کشمیر میں نیشنل کانفرنس جو ہے وہ بھاری اکثریت سے برسر اقتدار آئی ہے. عوام نے بڑے پیمانے پر نیشنل کانفرنس کو ووٹ دی، مینڈیٹ دیا ہے. خطہ پیر پنجال کی بات کریں یا وادی کی بات کریں تو ان علاقہ میں عوام نے نیشنل کانفرنس کے اوپر کافی بھروسہ جتایا. کیا نیشنل کانفرنس نے اپنے منشور میں جو عوام کے ساتھ جو منشور واضح کیا تھا، کیا اس کو نیشنل کانفرنس کی جانب سے پورا کیا جائے گا؟ فی الحال اگر نیشنل کانفرنس کے صدر سابقہ وزیر ڈاکٹر فاروق عبداللہ کی بات کریں یا نیشنل کانفرنس کے نائب صدر جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی بات کریں یا جو عمر عبداللہ کی کابینہ کے جو وزراء ہیں ان کی بات کریں تو ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بھی ہمارا منشور ہے، جو بھی انتخاب کے دوران ہم نے عوام سے وعدے کیے ہیں ان کو ہر حال میں پورا کیا جائے گا. کیا مرکز کے زیر انتظام علاقہ میں، کیا جموں کشمیر اگر مرکز کے زیر انتظام میں علاقہ رہتا ہے آنے والے وقت میں بھی، تو کیا پاپولر گورنمنٹ نے جو وعدہ کیا ہے عوام سے کیا اس کو پورا کر پائے گی؟ کیا ساری طاقت جو ہے وہ چنی ہوئی سرکار کے ہاتھ میں آئے گی؟ کب تک جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ ملے گا؟ کب تک جموں کشمیر میں بے روزگاری کا خاتمہ کیا جائے گا؟ کب تک جموں کشمیر میں کنٹریکچول کنسالیڈیٹڈ جو عارضی ملازمین ہیں ان کے لیے معقول پالیسی نکالی جائے گی؟ اس کے اوپر عوام کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے لوگوں کو، جموں کشمیر کے سیاسی جماعتوں کو بھی انتظار رہے گا. حالانکہ حزب اختلاف جماعت کی بات کریں تو حزب اختلاف جماعت جو ہے بھارتیہ جنتا پارٹی ہے، اس کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ سرکار نے جو وعدے کیے ہیں عوام سے وہ پورے نہیں کر پائے گی، کیونکہ جموں کشمیر مرکز کے زیر انتظام علاقہ ہے. یہاں پر سرکار کے ہاتھ میں طاقت نہیں ہے، یہاں پر لیفٹیننٹ گورنر کے پاس طاقت ہے. لیفٹیننٹ گورنر اپنی مرضی سے کام کریں گے. اس وقت کی بات کریں، موجودہ دن تک سرکار اپنی جانب کام کر رہی ہے اور لیفٹیننٹ اپنی طرف سے کام کر رہے ہیں. افسران کے ساتھ اجلاس لیفٹیننٹ گورنر بھی لے رہے ہیں اور سرکار بھی لے رہی ہے. سرکار اپنی جو حکام جو ہے وہ افسران کو سنا رہی ہے اور لیفٹیننٹ گورنر بھی میٹنگ کر رہے ہیں افسران کے ساتھ اور وہ اپنا حکم دے رہے ہیں. اب افسران کے لیے بھی کافی مشکل کا دور ہے، کیونکہ وہ سرکار کی مانے یا لیفٹیننٹ گورنر کی مانے، آخر مانے تو مانے کس کی مانے. اسی لیے میں نے شروعات میں کہا تھا کہ مسکرائیے آپ لکھنؤ میں ہیں. اس وقت آپ لکھنؤ میں نہیں، مرکز کے زیر انتظام جموں کشمیر میں ہیں اور جموں کشمیر کے حوالے سے یہ ایک اسپیشل اپڈیٹ لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا. مجھے دیجیے اجازت. آپ دیکھتے رہیے لازوال. دعاؤں میں رکھیے یاد، اپنا رکھیے خیال. اللہ میرا آپ سب کا نگہبان. اللہ حافظ.